السلام علیکم. اکثر لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ ہم اپنی ازواجی زندگی کو شادی کے بعد کیسے بہتر کر سکتے ہیں، ہم کون سی چیزیں کھائیں، ہم کون سی خوراکیں استعمال کریں جس سے ہماری ازواجی زندگی بہتر ہو جائے. آج ہم آپ کو کچھ ایسی چیزیں بتاتے ہیں جو آپ نے استعمال کرنی ہیں اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ نے استعمال نہیں کرنی. اگر آپ کی شادی تیار ہے، ان قریب آپ کی شادی ہونے والی ہے، تو آپ کافی کولڈ ڈرنک اور بیوریج کا استعمال بند کر دیں. اگر آپ کی شادی تیار ہے اور آپ اپنی ازواجی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانا چاہتے ہیں، تو آپ ڈیپ فرائیڈ چیزیں، تلی ہوئی چیزیں استعمال کرنا چھوڑ دیں. اگر آپ کی ازواجی زندگی آپ سمجھتے ہیں کہ وہ خطرے میں ہے، اگر آپ کی شادی تیار ہے اور آپ اپنی ازواجی زندگی کے لیے فکر مند ہیں، تو پھر آپ شادی سے پہلے ایکسرسائز شروع کر دیں. ناظرین، اگر آپ شادی سے پہلے ایکسرسائز کرتے ہیں، کافی کولڈ ڈرنکس وغیرہ کا استعمال ترک کر دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ تلی ہوئی اشیاء نہیں کھاتے، تو آپ کی ازواجی زندگی بہتر سے بہتر ہوتی چلی جائے گی. ناظرین، آئیے اب آپ کو چند ایسی چیزیں بتائیں جو آپ نے استعمال کرنی ہیں. ان میں سب سے پہلے ہے ڈرائی فروٹس. ڈرائی فروٹس میں کشمش، پستہ اور کاجو تین ایسے ڈرائی فروٹ ہیں جن کا استعمال آپ نے ریگولرلی شروع کر دینا ہے. اس کے علاوہ آپ نے روزانہ سلاد کا استعمال کرنا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی شادی کے بعد آپ کی مسز، آپ کی ہم سفر آپ سے مطمئن رہے، تو پھر آپ انڈے اور دودھ کا استعمال جاری رکھیں. ناظرین، ڈرائی فروٹ، انڈا، دودھ اور سبز پتوں والا سلاد جو ہے، یہ آپ کی ازواجی زندگی کو بہتر کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. یہ کچھ چند چیزیں تھیں. اگر آپ ان کو چھوڑ دیں اور باقی چیزوں کو استعمال کریں، تو یقین مانیں آپ کی ازواجی زندگی جو ہے وہ انتہائی خوشگوار ہو جائے گی. شکریہ.